बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आयशा सुहेल और आप देख रहे हैं आयशा सुहेल ऑफिशियल। आज बात करनी है मुझे आपसे एक बड़े ही सीरियस इशू के ऊपर, एक बड़े ही सीरियस मुद्दे के ऊपर, और वो मुद्दा है जी स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती का वाक़या। ये एक ऐसा वाक़या है जिससे हर मुसलमान का दिल इंतहाई दुखी है। और मैं आपको बताऊँ, ये पहली दफ़ा नहीं है, ये पहली दफ़ा नहीं है कि इस तरीके से कुरान पाक की बेहुरमती जो है वो की गई है। इन ममालिक से ऐसी ख़बरें अक्सर व बेशतर आती रहती हैं, और ये जो सब किया जाता है ये फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम के ऊपर किया जाता है, और इसकी खुलेआम इस तरह से इजाज़त भी दी जाती है। वाक़या हुआ कुछ यूँ है कि ये स्वीडन में ये वाक़या हुआ है। 28 तारीख़ का ये वाक़या है, बुध का दिन था, और ईद उल अज़हा की नमाज़ जो है उसके बाद जो नमाज़ी हैं वो पढ़ चुके थे, और मस्जिद के बाहर जो है ये वाक़या हुआ है। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या, जितनी इसकी मज़म्मत की जाए वो कम है। होता कुछ यूँ है कि एक इराक़ी शख्स जिसकी उम्र 30-32 साल के बीच में बताई जा रही है, वो शख्स जो है वो कुरान पाक की बेहुरमती करता है, और इस तरह से करता है कि मस्जिद के बाहर कुरान पाक के नाउज़ुबिल्लाह औराक़ को फाड़ता है। उसके बाद जो है फिर उसकी बेहुरमती की जाती है कुरान पाक की, और फिर अल्लाह माफ़ करे, नाउज़ुबिल्लाह कुरान पाक को जो है वो आग लगा देता है। और ये है जी उनके एहतजाज का तरीका। इससे ज़्यादा घटिया तरीका अपनाया जा सकता है एहतजाज के लिए, ये भी मुझे नहीं समझ आती कि कितना बीमार किस्म का माइंडसेट है जिसके तहत ये एहतजाज किए जाते हैं। और फिर इसके ऊपर एक और बात ये कि पुलिस जो है उसने शायद कुछ चीज़ों को सेंस किया, और उनको लगा कि जो है अगर इस तरह का प्रोटेस्ट करने की इजाज़त दी जाती है या प्रोटेस्ट होता है तो उसका एक रिएक्शन सामने आ सकता है यकीनन। लेकिन उसके बाद फिर हम देखते हैं कि इंटरफेयर करती है स्वीडन की अदालत, स्वीडन की जो कोर्ट है वो इसमें इंटरफेयर करती है, और वो कहती है कि पुलिस ने जो बैन लगाया हुआ है इसके ऊपर वो गलत बैन लगाया है। आप रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते किसी को कि वो फ्रीडम ऑफ स्पीच का वो जो राइट है वो छीन नहीं सकते। आई डोंट नो क्यों समझ नहीं आ रही वेस्ट को या इस तरह के ममालिक को, या वहाँ पर मौजूद जो सो कॉल्ड किस्म के पढ़े लिखे लोग हैं, कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और हेट क्राइम जो है उसके अंदर बहुत फ़र्क होता है। हेट क्राइम एक ऐसा क्राइम होता है जिससे नफ़रत फैलती है, वो जुर्म के ज़ुमरे में आता है, और फ्रीडम ऑफ स्पीच बिल्कुल अलग बात है। मुझे समझ नहीं आती कि ये फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम के ऊपर कुरान पाक की बेहुरमती जो है वो आखिर क्यों की जाती है। फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से ये चीज़ तय क्यों नहीं कर ली जाती कि अगर हम इस दुनिया में रिलीजियस हार्मनी चाहते हैं तो फिर हम ये चीज़ तय कर लें कि मज़हब चाहे कोई भी हो, हिंदू, सिख मत, ईसाई, बुद्ध मत, कुछ भी हो, किसी भी रिलीजन की, किसी भी मज़हब की बेहुरमती आप किसी तरीके से नहीं कर सकते, और इसको फ्रीडम ऑफ स्पीच से अलग रखें। ये किस किस्म का फ्रीडम ऑफ स्पीच है जो दुनिया में करोड़ों अरबों लोगों की दिल आज़ारी का बाइस बनता है। और ये जो एक्ट है एक इंडिविजुअल का, उसको जो सपोर्ट है रियासती इदारों की, और उसके बाद स्वीडन जो है जब उसके एम्बेसडर को बुलाया गया तो उनकी तरफ से कहा गया कि वो जो है वो इसकी मजम्मत करते हैं। और इस तरह की जो चीज़ें, भाई आपके मुल्क में एक चीज़ जो है वहाँ पर बहुत सारे मिली जुली सोच के लोग हैं। स्वीडन को इस तरह से स्वीडन जो है वो अपनी छुड़ा सकता कि ठीक है जी ये हम इसकी मजम्मत करते हैं कि इंडिविजुअल का ये इंडिविजुअल का एक्ट नहीं था, इसमें आपके रियासती इदारे मुलव्वस थे। पुलिस के सामने ये सब कुछ हुआ, इसमें आपकी कोर्ट्स इन्वॉल्व थी, कोर्ट्स ने इस प्रोटेस्ट की इजाज़त दी, कुरान पाक को आग लगाने की इजाज़त दी आपकी कोर्ट्स ने फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम के ऊपर। और फिर बाद में कहा गया कि ये इलीगल नहीं है, ये अप्रोप्रिएट नहीं है। मतलब आप लफ्ज़ों की जितनी भी हेर फेर कर लेंगे, लेकिन किसी तौर भी आपको इजाज़त नहीं दी जा सकती कि दुनिया में अरबों मुसलमानों की इस तरह से आप दिल आज़ारी करें, उनकी मुक़द्दस किताब को जलाकर, नाउज़ुबिल्लाह। तो ये बहुत ज़्यादा सीरियस और सेंसिटिव इशू है। मेरे ख़्याल में अगर इस तरह के जो इश्यूज़ हैं वो अगर बढ़ते चले जाएंगे तो फिर ये दुनिया जो है वो रहने के काबिल नहीं रहेगी। फिर जब आप दूसरों के लिए ज़िंदगियाँ तंग करना शुरू करेंगे तो इवेंचुअली आपकी भी ज़िंदगी तंग हो जाएगी, फिर ये दुनिया रहने के काबिल नहीं रहेगी। इसमें रिलीजियस हार्मनी जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक दूसरे को बर्दाश्त करना, एक दूसरे के मज़हब का एहतराम करना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं।
ان کو اپنا کر ہی ہم آگے چل سکتے ہیں. اور میرا خیال میں اسٹینڈ لینا چاہیے بالکل, پاکستان کو اس پہ بالکل اسٹینڈ لینا چاہیے. یہ کوئی پہلی بار نہیں ہو رہا کہ اس طریقے سے ہمارے مذہب کی ہماری مقدس کتاب کی اس طرح سے بے حرمتی ہو رہی ہے. کوئی پہلی بار نہیں ہو رہا. اس سے پہلے جو فرانس میں جو ہوا تھا اور اس کے بعد پھر یہاں پر ایک موومنٹ چلی تھی کہ فرانس کے سفیر کو نکال, یہ تو کوئی ایسی چیز ہو ہی نہیں سکتی کہ جس کے اوپر آپ ٹالرنس یا پیشنس دکھائیں. دیکھیں دو ملکوں کی جو لڑائی ہوتی ہے, جس طرح پاکستان انڈیا کے بیچ میں مسائل ہیں, اس کے اوپر جو ہے ٹھیک ہے میں اس چیز کی بہت حامی ہوں. جس طرح میں کہتی ہوں کہ چائنا اور امریکہ کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ تناؤ رہتا ہے, بہت زیادہ ٹینشن رہتی ہے, سپر پاور کی ایک جنگ ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ چائنا کا سب سے بڑا ٹریڈ پارٹنر جو ہے وہ امریکہ ہے. ممالک کے اندر جو ہے وہ اس طرح کی ٹینشنز رہتی ہیں, لیکن وہ دیکھیں نا آپ کی آپسی ٹینشن ہے, کوئی سیاسی اختلافات ہیں یا کوئی اور چیزیں ہیں, لیکن جہاں پر بات مذہب کی آتی ہے وہاں پر کوئی پیشنس نہیں رہ جاتا. مطلب آپ کے سامنے آپ کی مقدس کتاب کو اگر جلایا جائے گا, قرآن پاک کو نعوذ باللہ اگر اس طرح سے آگ لگائی جائے گی, تو پھر تو زیرو ٹالرنس, پھر تو کوئی پیشنس رکھنے کی پالیسی جو ہے وہ ہونی ہی نہیں چاہیے. پھر کس طرح سے کوئی ایک مسلمان جو ہے وہ صبر کر سکتا ہے یا پیشنس جو ہے وہ رکھ سکتا ہے. بہرحال اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں یقیناً ٹرکی, آپ کو پتہ ہے ترکیہ ہمیشہ بہت جو ہے وہ سٹینڈ لیتا ہوتا ہے اس طرح کی چیزوں کے حوالے سے. پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی تو خیر کچھ اور ٹینشنز بھی ساتھ چل رہی ہیں. کردش باغی جو ہیں سویڈن میں ان کو جو ہے وہ اسٹیٹ گیسٹ کے طور پر رکھا جاتا ہے. کردش باغی جو ہیں وہاں پر ترکیہ میں جو ہیں وہ وانٹیڈ جو لوگ ہیں, تو ان کی تو یہ ٹسل جو ہے اور وہ ٹینشن جو ہے وہ چلتی رہی. لیکن بہرحال وہ سلسلہ جو ہے وہ الگ ہے. ترکیہ ہمیں پتہ ہے کہ بہت ساری چیزوں کے حوالے سے ویسے ہی سٹینڈ لیتا ہے, اور یقیناً اس چیز کے اوپر بھی بہت فرم سٹینڈ جو ہے وہ ترکیہ کی جانب سے لیا گیا ہے, اور لینا بھی چاہیے. نہ صرف ترکیہ کو لینا چاہیے, OIC کے فورم کے اوپر اجلاس بلا لیا گیا ہے, اینڈ آئی ہوپ کہ وہاں سے کچھ ٹھوس ایسی چیزیں نکلیں اور اس فورم کا ہمیں فائدہ بھی ہو کہ ہم اپنے مذہب کی ساکھ کو, اپنی مقدس کتاب کو جو ہے بچا سکیں. OIC کا مقصد کیا ہے؟ اگر OIC کے اس اجلاس میں سے اب کچھ نہیں نکلنا تو پھر اس کا مقصد کیا ہے؟ تو آئی ریئلی وانٹ کہ اس بار مسلم جو ممالک ہیں, مسلم دنیا جو ہے وہ اکٹھ کر لے اور وہ اکٹھے ہو جائیں, اور وہ جو ہیں وہ اس مسئلے کے بارے میں ونس اینڈ فار آل ایک دفعہ جو ہے وہ اس کا حل نکالیں. یہ بے حرمتی بار بار برداشت نہیں کی جا سکتی. یہ جو آپ اربوں مسلمانوں کو ایک تکلیف میں مبتلا کر دیتے ہیں اور اتنی اذیت دے دیتے ہیں, اور اس کو آپ نام دے دیتے ہیں فریڈم آف اسپیچ کا. واٹ از دس فریڈم آف اسپیچ؟ دس از ہیٹ کرائم. ڈفرینشیٹ کرنا سیکھیے فریڈم آف اسپیچ اور ہیٹ کرائم کو. جب بات آپ کے اوپر آتی ہے تو پھر وہاں پر قانون لاگو ہو جاتے ہیں, لیکن جب بات مسلمانوں کے اوپر آتی ہے تو وہاں پر جو اسلامو فوبیا کا جو ایک مرض ہے وہ آپ کے دماغ سے نکلنے کا نام نہیں لے رہا. اس چیز کو ڈفرینشیٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, اور اگر یہ نہیں ہوگا تو میں پھر کہہ رہی ہوں کہ یہ دنیا جو ہے وہ رہنے کے قابل نہیں رہے گی. پاکستان کو بھی بالکل اس کے اوپر فرم سٹینڈ جو ہے وہ لینا چاہیے. پاکستان کو اس کے اوپر سٹینڈ لینا چاہیے. اور بالکل ہم دیکھ رہے ہیں کہ سویڈن کی پروڈکٹس کے حوالے سے جو بین کا ایک وہ چل رہا ہے کہ ان کو بائیکاٹ کیا جائے, ان کو بین کیا جائے, بالکل ٹھیک چل رہا ہے. جب ان کو اس طرح کے جھٹکے لگیں گے اور پوری اسلامی دنیا اگر اکٹھی ہو جاتی ہے, اسلامی ممالک اکٹھے ہو جاتے ہیں اور سویڈن کی پروڈکٹس کے اوپر بین لگا دیتے ہیں, تو پھر ان کو فرق پڑے گا. اگر ان کو اس طرح سے فرق نہیں پڑ رہا اور وہ کسی بھی مذہب کو لے کر, مذہب کے جو ماننے والے ہیں ان کے جذبات کو لے کر اگر وہ سینسٹیو نہیں ہیں, تو پھر ان کو اس طریقے سے ایک شوق لگنا چاہیے, اور پھر ان کو اس شوق کے بعد فرق پڑے گا اور ان کی سمجھ میں آئے گا. ان کو پھر ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے کچھ جو ہیں وہ نتائج ہوتے ہیں, اور پھر وہ نتائج ان کو بھگتنے چاہیے. پاکستان کو بھی اس پہ بالکل فرم سٹینڈ لینا چاہیے, اور ضرور لینا چاہیے, کیونکہ یہ لمٹ کراس ہوئی ہے. اور جب تک ہم اس کے اوپر پیشنس اور صبر کا مظاہرہ کرتے رہیں گے اور آرام سے بیٹھے رہیں گے اور ان کو وہ شوقس نہیں دیں گے جو کہ ملنے چاہیے, اور یقیناً وہ مسلم ممالک اکٹھے ہو کر دیں گے تو ہی وہ شوق جو ہے وہ ان کو لگے گا. تو تب تک جو اس طرح کے واقعات ہیں ہوتے رہیں گے, اور یقیناً بڑی ہی دل آزاری اور بڑی ہی تکلیف کا باعث بنتے ہیں ایسے واقعات. یہ آج ایک خبر تھی جو مجھے آپ سے شیئر کرنی تھی. انشاءاللہ آپ سے کل دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.